وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کا کہنا ہے کہ حکومت بلاول بھٹو کے چار مطالبات مان لے، مطالبات میں سے کون سا جمہوری نہیں ہے، ترقیاتی منصوبوں پر میئر کراچی کو اعتماد ملیں گے۔ وہ کراچی میں میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے۔ میری مسلم لیگ نون کی حکومت سے درخواست وہ یہی ہے کہ جو چار ڈیمانڈز ہیں ان کو منظور کریں، ان چار میں مجھے بتا دیں کہ ایسی کون سی ڈیمانڈ ہے جو جمہوری نہیں، آگے بڑھیں، ہم ساتھ ہیں جمہوریت کے لیے، اس ملک کی ترقی کے لیے۔